बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो मुल्क भर में एक महंगाई के खिलाफ एहतजाज और शटर डाउन, और इसका थोड़ा मुवाज़ना हम करेंगे जो 2 साल पहले हुआ था एक शटर डाउन हड़ताल, उसके ऊपर भी। नाज़रीन, आपको याद होगा कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद सैनी साहब को अरेस्ट किया गया, फिर मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन में नाखुशगवार वाक़या रूनमा हुआ, जहाँ पर क्या किया गया कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के निहत्ते कारकुनान को शहीद किया गया बेदर्दी के साथ। रियासती तौर पर रियासत ने किया, आप इस तरह से कह सकते हैं कि अपने लोगों को रियासत ने मारा। जो मीडिया चार्ज जलाने पर चीखता रहा, चिल्लाता रहा, रोता रहा, वो एक स्टिकर भी ना चला सका। इतनी इनकी हैसियत या औकात या जुर्रत ना हुई, इखलाकी तौर पर बाहैसियत एक मुसलमान होने के भी इनके अंदर इतनी दमखम ना हुआ कि वो एक स्टिकर चला कर दिखा देते कि यार ये देखिए तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ इतने जुल्म हुआ है, और इसके खिलाफ मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने अब क्या किया, शटर डाउन हड़ताल की काल दी है। ऐसा ना हुआ, लेकिन आज जहां पर भी देखें, फैसलाबाद देखें शटर डाउन हड़ताल, मुल्तान देखें शटर डाउन हड़ताल, लाहौर देखें शटर डाउन हड़ताल, जहां पर आप देखें कराची होगी, इन जितने छोटे बड़े शहर हैं वहां पर ये शटर डाउन है, हड़तालें हो रही हैं। और खुदा के बंदो, हड़तालों से कुछ काम नहीं पड़ता। हड़तालें उस वक्त की जाती है जब आप पर जुल्म हो रहा हो। जुल्म यानी आप वो कश्मीरी नहीं है कि आपको उन्होंने बांधा हुआ है, आप पाकिस्तानी हैं। थोड़ा आपके अंदर शऊर होना चाहिए कि आप अपने घर के अंदर अपने दरवाजे बंद करके बैठ जाएंगे। जो बैर जुल्म कर रहा है, जालिम, क्या वो चला जाएगा? नहीं, वो तो सामने बैठा हुआ है। उसने आपको क्या करना है, जब भी आप दरवाजा खोल के बाहर निकलोगे, जूते तो उसने आपको मारने ही मारने हैं। और इसी तरह से पूरी कौम जूते खा भी रही है तसल्ली के साथ, और बैठी हुई है वहां पर अपना सुकून के साथ, जूते खा रही है और सुकून के साथ बैठे हुए हैं। इनको किसी चीज की कोई परवाह नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। ये नाज़रीन पाकिस्तानी कौम का हाल है, ये किस्सा बना हुआ है पाकिस्तानी कौम का। लेकिन यहाँ पर ये देखिए कि इनकलाब, एहतजाज नहीं इनकलाब, इंतखाब नहीं इनकलाब, यानी इनकलाब का वो रास्ता इख्तियार करना होगा जहाँ पर इस बुसीदा निज़ाम को गर्क करना होगा, तोड़ना होगा। इसके लिए जद्दोजहद करनी होगी, इसके लिए लड़ना होगा। इनकलाब हमेशा कुर्बानी मांगता है, कुर्बानी के बाद आता है। और अगर आप इसकी बुनियाद देख लें, तहरीक लबैक पाकिस्तान जब से बनी है ये कुर्बानी ही देती आ रही है। वो चाहे सानिया मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन हो, चाहे वो फैज़ाबाद का धरना हो, चाहे वो सानिया हेप्टाबाद हो, जहाँ पर भी आप नज़र घुमाएंगे, जहाँ पर भी आप देखेंगे, आपको यही चीज़ नज़र आएगी कि तहरीक लबैक पाकिस्तान खून दे रही है, अपना सब कुछ कुर्बान कर रही है। तो इनकलाब भी इसी सूरत में आ सकता है, इंतखाब के ज़रिए। ये बात आप याद रखिए कि इंतखाब के ज़रिए तहरीक लबैक पाकिस्तान 2000 साल तक भी इलेक्शन लड़े ना, ये इंतखाबात के ज़रिए इक़्तिदार तक नहीं पहुँच सकती। हाँ, इनके कुछ MNAs भी बन जाएंगे, MPAs भी बन जाएंगे, लेकिन हुकूमत इनकी क़यामत तक भी नहीं आएगी। बहुत से लोगों को अब इस बात से एतराज़ होगा कि यार आप ये क्या कह रहे हैं इंतखाबात के। बिल्कुल, जिनके हाथ में ये कंट्रोल है, ये सिस्टम है, ये निज़ाम है, वो आपको किसी भी सूरत एक मेजॉरिटी के ज़रिए इक़्तिदार में नहीं आने देंगे, बल्कि एक मिनॉरिटी के ज़रिए चंद एक नशिस्तें इनायत करके, अता करके आपको उसी पर ही जो है ना गुजारा करना होगा, आपको रोक देंगे। यानी आपको इक़्तिदार तक नहीं आने देंगे। उसकी बहुत सी वजूहात हैं। नंबर 1, पूरी दुनिया के अंदर जो अमेरिका है वो सुपर पावर है, यूरोपीय यूनियन की उजारादारी है, जो वहाँ से अगर यहाँ पर मजहबी हुकूमत बनती है पाकिस्तान के अंदर, तो याद रखिए अफगानिस्तान वाला काम होगा कि आपके जो असासे हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा और अमेरिका मुंजमद कर लेंगे, और यूरोपीय यूनियन जो आपको तनख्वाह देता है, टैक्स देता है पाकिस्तान में अपने निज़ाम को मुअस्सर बनाने के लिए, मज़ीद मजबूत बनाने के लिए, वो भी आपके बंद हो जाएंगे। फिर उनसे जो लोग मुस्तफ़ीद होते हैं ऊपर लेवल पर, जो यहाँ पर हुकूमतें करते हैं, लेकिन वो जैसे रिटायर होते हैं और सीधा बाहर चले जाते हैं, फिर उनकी रोज़ी रोटी बंद हो जाएगी। यही वजह है कि वो अपनी रोज़ी रोटी बंद नहीं होने देते
اور وہ یہاں پر جو کچرا ہوتا ہے اس کچرے کو اکٹھا کرتے ہیں ایک جگہ پر، اور اکٹھا کر کے پھر ان کو اقتدار میں بٹھا دیتے ہیں، اور ایک ایک پلیٹ جو ہے اس میں کچھ وہ ڈال دیتے ہیں، کچرے سے اٹھا کر وہ کھاتے ہیں، باقی وہ جتنی بوریاں ہوتی ہیں وہ اپنے پاس رکھتے ہیں، اور بیرون ممالک میں کیا کرتے ہیں، وہ جزیرے خریدتے ہیں، زمینیں خریدتے ہیں، جائیدادیں بناتے ہیں، اور جیسے وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو وہ ادھر ہی چلے جاتے ہیں، شفٹ ہو جاتے ہیں، یعنی پوری کی پوری ود فیملی۔ یعنی پاکستان کے اندر بحیثیت ایک ملازم کے، ایک نوکر کے وہ یہاں پر اپنی ملازمت کرتے ہیں، جیسے ایک عام شخص گورنمنٹ کا، سرکار کا ملازم ہوتا ہے، وہ ملازمت کرتا ہے، اور ملازمت کرنے کے بعد جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں تو گھر چلا جاتے ہیں اپنے، اور بقیہ جو اپنی زندگی ہے وہ وہاں پر سکون کے ساتھ گزارتے ہیں۔ اور یہی صورتحال پاکستان کے اندر بھی ہے، جو بڑے عہدوں پر لوگ فیض ہیں، جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پاکستانی نہیں ہیں، وہ کسی اور کے نوکر ہیں، خادم ہیں، غلام ہیں، ان کا گھر، ان کی اولاد، ان کی جائیداد، ان کا سب کچھ ادھر ہی موجود ہے، وہ آپ کے اوپر اقتدار کر رہے ہیں۔ آپ پرویز مشرف کو اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں، آپ کیانی کو اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں، آپ رحیل کو اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں، آپ باجوہ صاحب کو اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں، پھر اس سے نیچے جتنی بھی آئے ہیں ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کون بندہ ہے جس کی اولاد بھی پاکستان میں ہو، جس کی جائیداد بھی پاکستان میں ہو، آپ کو کہیں کوئی نظر نہیں آئے گا۔ اور یہی وہ وجہ ہے کہ یہ سرکار کے ملازم ہیں، وہ وہاں سے آتے ہیں، یہاں پر حکومت کرتے ہیں، پھر ریٹائر ہوتے ہیں، پھر وہاں چلے جاتے ہیں، اور ہم یہاں پر ان کے زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں۔ یہ وہ حقیقت ہے۔ اب قوم سڑکوں پر نکلی ہوئی ہے، شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے، غریب کی مزدوری برباد ہوئی، اپنا نقصان۔ او اللہ کے بندو، 22 کروڑ سے 24 کروڑ کے درمیان آپ کی پاپولیشن ہے، لیکن یہاں پر اگر 1 لاکھ بندہ بھی سڑکوں پر آ جائے، 1 لاکھ بھی پاکستان کے اندر، 10,000 لاہور کے اندر آ جائے، 10,000 کراچی کے اندر آ جائے، 10,000 پشاور کے اندر آ جائے، 10,000 کوئٹہ کے اندر آ جائے، 10,000 ملتان کے اندر آ جائے، یعنی پاکستان کے جو بگ سٹی ہیں یہاں پر اگر 10-10 ہزار افراد بھی بیر نکل پڑے تو پاکستان کے اندر انقلاب ہوگا۔ پاکستان کے اندر کیا ہوگا؟ انقلاب ہوگا۔ پاکستان کے اندر کیا ہوگا؟ ایک تبدیلی ہوگی، یہ نظام ٹوٹ پڑے گا، یہ کرچی کرچی ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے ایک لیڈر، غیرت مند لیڈر کی ضرورت ہے، جو پہلے قوم کے اندر ایک روح پھونکے، قوم کو زندہ کرے۔ اور یہ کام کس نے کیا؟ یہ قبلہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کام کیا تھا۔ آپ سب لوگوں نے دیکھا تھا کہ انہوں نے جدوجہد کی، ویل چیئر پر بیٹھے، اور انہوں نے پاکستان کے مشرق سے لے کر مغرب تک دورے کیے، اور پھر شمال سے لے کر جنوب تک دورے کیے۔ اس چیز کا پاکستان کے اندر بسنے والا ایک ایک بچہ بھی گواہی دے گا کہ پاکستان کا ایک حقیقی وارث بھی آیا تھا، ایک حقیقی غلام بھی آیا تھا، ایک حقیقی خادم بھی آیا تھا، جو پاکستانی قوم کی، جو اسلام کی، جو نظام مصطفیٰ کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر رہا تھا۔ وہ معذور ضرور تھا، لیکن اس کا نظریہ معذور نہیں تھا، اس کی سوچ معذور نہیں تھی، بلکہ پاکستان کی عوام ہی معذور تھی۔ لیکن انہوں نے فائٹ کی، فائٹ لڑی، اور ان کی اس فائٹ کی بنیاد پر انہیں دنیا آج بھی خراج تحسین پیش کرتی ہے، جس طرح سے ان کے ساتھ عوام تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ان سے لبرل طبقہ تھوڑا ڈرنے لگا، تھوڑا نہیں بلکہ اوورال ڈر گیا تھا، اور ان کو خطرہ محسوس ہونے لگا کہ اگر یہ شخص، یہ بندہ اقتدار تک پہنچ گیا، کیونکہ اقتدار تک ہمیشہ عوام کی طاقت سے ہی پہنچا جا سکتا ہے، ہمیشہ عوام کے زور پر ہی پہنچا جا سکتا ہے۔ اگر عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے، پھر دنیا کا کوئی ادارہ، پھر دنیا کا کوئی ہنڈا آپ کا راستہ نہیں روک سکتا، کیونکہ ساری طاقت عوام کی ہے۔ عوام ہے تو جہان ہے، عوام نہیں تو کچھ نہیں، پھر سنسان ہے۔ آپ بڑے بڑے پہاڑ دیکھیں جہاں پر عوام نہیں ہوتی تو کچھ نہیں ہوتا، آپ پھر سٹی دیکھیں عوام ہوتی ہے تو سب کچھ ہوتا ہے۔ یہی بنیاد ہے پاکستان کی، کہ پاکستان کے اندر اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے کیا تبدیلی ہے تو پھر احتجاج نہیں، انقلاب کی طرف بڑھے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر تبدیلی ہے تو پھر انتخاب نہیں، انقلاب ہو۔ اس کے لیے آپ لوگوں کو جدوجہد کرنی پڑے گی۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو یاد رکھیے پھر شکست آپ کا موجب ٹھہرے گی، آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ آپ کی نسلیں بھی غلام رہیں، آپ بھی غلام رہیں گے، اور آنے والا وقت بھی غلامی میں گزر جائے گا۔
اور یہاں پر اس نظام کو ہلا بھی کوئی نہیں سکے گا. جو بھی کوشش کرے گا وہ سیدھا اوپر کی طرف چلا جائے گا. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.